औरतों पर जिन्नात किस तरह से आशिक हो जाते हैं और वो कौन कौन सी हालत होती है कि जिन्नात ज़्यादा करीब रहते हैं, और औरतें कौन सी ऐसी गलतियां करती हैं जिनसे वो जिन्नात को अपनी तरफ मुसख्खर करती हैं, मुतवज्जो कर लेती हैं, और कौन सा ऐसा अमल जिनके करने से औरतें खुद ही इस जाल में फंस जाती हैं, और जिन्नात क्या जादू करते हैं औरतों पर उनको फंसाने के लिए, या उनकी किन किन चीज़ों पर जादू किया जा सकता है, इनके बारे में जिन्नात बखूबी जानते हैं। औरतों की कौन सी ऐसी हालत होती है जिस हालत में जिन्नात का उनके पास आना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है, और कैसे पता चले कि कोई औरत जिन के कब्ज़े में है। ये सब चीज़ें, ये सब बातें आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, तो हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे वीडियो को ज़रूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। रात के आखिरी पहर जब दुनिया सो जाती है, कहते हैं कुछ साए जागते हैं, वो साए जो इंसान को नज़र नहीं आते मगर खामोशी से उसे देखते रहते हैं, और बाज़ पुरानी रिवायात के मुताबिक वो ख़ास तौर पर उन लोगों के करीब रहते हैं जो लापरवाही में अपनी हिफाजत खुद छोड़ देते हैं, ख़ास तौर पर औरतें और वो गलतियां जिन्हें कमज़ोर बना देती हैं। बुजुर्ग कहा करते थे, औरत बहुत नाजुक रूह रखती है, और जब वो अपनी हिफाजत छोड़ देती है तो बाज़ पोशीदा साए उसके करीब आने लगते हैं। इसीलिए पुराने ज़माने की औरतें बाज़ चीज़ों का बहुत ख्याल रखती थीं। वो अपने बाल, नाखून, कपड़े, खुशबू और ज़ाती चीज़ों को कभी लापरवाही से नहीं फेंकती थी, क्योंकि लोगों का मानना था कि बाज़ जिन्नात इंसान की ज़ाती चीज़ों से असर लेने की कोशिश करते हैं। बालों के बारे में खौफनाक रिवायात कहते हैं, औरत के बाल सिर्फ खूबसूरती नहीं होते बल्कि बाज़ पुरअसरार कहानियों में उन्हें औरत की रूहानी पहचान भी समझा जाता है। इसलिए बुजुर्ग कहते हैं, बाल कंघी करके इधर उधर ना फेंको, खुले बालों में रात के वक्त छत पर ना जाओ, अंधेरे में अकेले बाल ना संवारो, वीरान जगहों पर कंघी ना करो, क्योंकि पुरानी रिवायात के मुताबिक अगर किसी औरत के बाल किसी गलत हाथ में चले जाएं तो उन पर जादू या अमलियात किए जा सकते हैं। बाज़ लोग दावा करते हैं कि जिन्नात या काले जादू करने वाले बाल, कपड़े, तस्वीर या ज़ाती चीज़ों को इस्तेमाल करके औरत पर असर डालने की कोशिश करते हैं। इसलिए पुरानी औरतें बाल जमा करके महफूज जगह दफन कर दिया करती थीं। नाखूनों के बारे में पुरानी बातें कहते हैं, इंसान के नाखून भी उसकी ज़ाती शनाख्त का हिस्सा समझे जाते हैं। इसीलिए बुजुर्ग कहते हैं, नाखून काट कर इधर उधर ना फेंको, रात के वक्त नाखून न तराशो, और उन्हें गंदगी या वीरान जगहों में ना छोड़ो, क्योंकि बाज़ लोगों का अकीदा था कि ऐसी चीज़ें गलत हाथों में जाकर अमलियात में इस्तेमाल की जा सकती हैं। माहवारी के कपड़ों के बारे में पुरअसरार अकायद। सबसे ज़्यादा डर औरतों को उन चीज़ों के बारे में दिलाया जाता था जो उनके जिस्म से जुड़ी हों। पुराने वक्तों में औरतों को सिखाया जाता था, इस्तेमाल शुदा कपड़े खुले में ना छोड़ो, उन्हें फ़ौरन धोकर महफूज करो, वीरान जगहों पर ना फेंको, और अपनी ज़ाती चीज़ों को लोगों की नज़रों से दूर रखो, क्योंकि बाज़ लोगों का मानना था कि ऐसी चीज़ों पर आसानी से जादू या अमलियात किए जाते हैं। इसीलिए बूढ़ी औरतें हमेशा कहती थीं, अपनी चीज़ें संभाल कर रखा करो, हर नज़र अच्छी नहीं होती। खुशबू और औरत कहते हैं, खुशबू सिर्फ इंसान को ही नहीं खींचती, बाज़ रिवायात में ये भी कहा जाता है कि तेज़ खुशबू बाज़ पोशीदा मखलूक़ात को भी अपनी तरफ मुतवज्जो करती है।
اسی لیے کچھ بزرگ عورتوں کو نصیحت کرتے تھے، رات کے وقت تیز خوشبو لگا کر اکیلے نہ نکلو، ویران جگہوں پر خوشبو لگا کر نہ جاؤ، اور تنہائی میں خود کو غیر محفوظ نہ چھوڑو، کیونکہ بعض لوگوں کا ماننا تھا کہ خوشبو انسان کے ارد گرد توجہ پیدا کرتی ہے اور کمزور دل لوگ جلد خوف میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کھلے بال اور رات کی تنہائی کی۔ بعض دیہاتی علاقوں میں آج بھی عورتوں کو کہا جاتا ہے کہ مغرب کے بعد بال کھلے نہ رکھے، چھت پر اکیلے نہ بیٹھو، رات کو کھلے بالوں میں کنگھی نہ کرو، کیونکہ پرانی کہانیوں میں کہا جاتا تھا کہ جنات کھلے بالوں والی عورتوں کے قریب جلد آ جاتے ہیں، اور کھلے بال والی عورتوں کو وہ زیادہ پسند کرتے ہیں، خاص طور پر سنسان جگہوں پر، اندھیروں میں یا رات کے آخری پہر میں۔ اب بات کرتے ہیں اونچی آواز میں گانا گانا اور گنگنانا، کیونکہ اس کے بارے میں بھی بہت کچھ لوگوں کی قیاسیں آئی ہیں۔ کچھ روایات میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ رات کے وقت اکیلے گانا گانا، سیٹیاں بجانا یا زور زور سے گنگنانا بعض سایوں کو متوجہ کرتا ہے، اسی لیے بزرگ اکثر منع کرتے تھے رات کو خاموش رہا کرو، کیونکہ ان کے مطابق خاموش راتوں میں کچھ آوازیں انسان سے زیادہ دور تک جاتی ہیں۔ جنات عورتوں کو کیسے اپنے خوف میں جگڑتے ہیں؟ لوگوں کے عقائد کے مطابق کہتے ہیں شروع میں صرف خواب آتے ہیں، پھر عجیب احساس، کسی کی موجودگی کا گمان، سرگوشیاں، جسم کا بھاری ہونا، اچانک خوف، نیند کا ٹوٹ جانا اور تنہائی پسند ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ پھر عورت آہستہ آہستہ ہر وقت خوف میں جینے لگتی ہے، اسے لگتا ہے کوئی مجھے دیکھ رہا ہے، گھر کا ماحول کیسا ہو جاتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں ایسے گھروں میں ہر وقت بے سکونی رہتی ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑائیاں ہوتی ہیں، عورت ہر وقت غصے یا اداسی میں رہتی ہے، ڈراؤنے خواب بڑھ جاتے ہیں، رات کو خوف محسوس ہوتا ہے اور گھر سے سکون ختم ہونے لگتا ہے۔ سب سے خطرناک چیز خوف۔ لیکن ایک حقیقت ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے، بہت سی چیزیں حقیقت سے زیادہ خوف کی وجہ سے بڑھتی ہیں۔ جب انسان ہر وقت جنات کے بارے میں سوچے، ہر خواب کو حقیقت سمجھے، ہر آواز سے ڈرے، ہر سائے کو جن سمجھے، تو اس کا ذہن خود خوفناک تصویریں بنانا شروع کر دیتا ہے۔ اس لیے سمجھدار لوگ کہتے ہیں صفائی رکھو، اپنی ذاتی چیزوں کو محفوظ رکھو، دعاؤں کا اہتمام کرو، خود کو ذہنی طور پر مضبوط رکھو اور ہر چیز کو جنات سے نہ جوڑو، کیونکہ اصل کمزوری اکثر انسان کے خوف میں ہوتی ہے، اور جب خوف انسان پر قابض ہو جائے تو پھر ہر اندھیرا اسے زندہ محسوس ہونے لگتا ہے۔ اور اب جانے سے پہلے ذرا ایک لمحے کے لیے سوچئے، ہم اپنی زندگی میں کتنی ایسی غلطیاں روز کرتے ہیں جنہیں ہم معمولی سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں۔ کھلے بال، ویران جگہوں میں تنہائی، اپنی ذاتی چیزوں کو لاپرواہی سے پھینک دینا، ہر وقت خوفناک چیزوں میں کھوئے رہنا اور اپنی روحانی حفاظت سے غافل ہو جانا۔ کبھی کبھی انسان کو نقصان کسی سائے سے نہیں بلکہ اپنی ہی لاپرواہی سے پہنچتا ہے۔ اسی لیے اپنے آپ کو محفوظ رکھیے، اپنی دعاؤں، اپنی عبادت اور اپنی ذہنی سکون کا خاص خیال رکھیے، اور یاد رکھیے ہر اندھیرا خطرناک نہیں ہوتا، لیکن ہر خوف انسان کو اندر سے کمزور ضرور کر دیتا ہے۔ دوستو، آپ کو یہ پر اسرار اور خوفناک ویڈیو کیسی لگی؟ کیا آپ نے بھی کبھی اپنی زندگی میں کوئی ایسا عجیب واقعہ محسوس کیا ہے جسے آج تک آپ بھول نہیں پائے؟ اگر اس ویڈیو سے آپ کو کوئی نئی بات سیکھنے کو ملی ہو، یا آپ کو لگا ہو کہ واقعی ہمیں اپنی کچھ عادتوں کو بدلنے کی ضرورت ہے، تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔
آپ کے کمنٹس پڑھ کر بہت خوشی ہوتی ہے اور ہو سکتا ہے کہ آپ کی ایک بات کسی دوسرے انسان کے لیے فائدہ بن جائے۔ اور اگر آپ کو ایسا ہی پراسرار کہانیاں، خوفناک واقعات، روحانی راز، جنات اور جادو سے متعلق حیران کن معلومات اور سسپینس سے بھرپور ویڈیوز پسند ہیں تو ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی دبا دیجئے تاکہ آنے والی ہر نئی اور خوفناک ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے، کیونکہ اگلی بار ہم ایک ایسی سچی داستان لے کر آئیں گے جسے سن کر شاید آپ رات کو اکیلے سونے سے بھی ڈریں۔